अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तानियों की आवाज़ के साथ मैं हूं वलीद अबीर। हेडलाइंस डाल चुके हैं, बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। सबसे पहले बात करें, करोड़ों लोगों के नुमाइंदे को 5 बंदों ने इक़्तिदार से बाहर फेंका। आए रोज़ वज़ीर आज़म बदलने से मुल्क कैसे चलेगा? अचानक पता नहीं क्या होता है, हंसा बंसा मुल्क उजाड़ दिया जाता है। नवाज शरीफ की सियालकोट में वर्कर कन्वेंशन से खिताब में ताबड़तोड़ सवालात। कहते हैं कि चेयरमैन PTI ने नहीं बल्कि लाए गए थे, मेरी जगह ऐसे बंदे को लाया गया जिसको गाली के सिवा कुछ नहीं आता था। एक जमात ने कल्चर और मुआशरे को तबाह कर दिया। इसको इक़्तिदार में लाने वाले भी बराबर के जिम्मेदार हैं। करोड़ों इंसानों के नुमाइंदे को, वज़ीर आज़म को 5 बंदों ने उठा के वो फेंका। हमने खुद अपने मुल्क को पटरी से वो उखाड़ा है, पटरी से उतारा है, उखाड़ा है, बल्कि पटरी उखाड़ दी हमने। जहां आए दिन वज़ीर आज़म बदलते हों और जेलों में जाते हों, मुल्क बदरी होती हो, झूठे मुकदमे बनते हों, झूठी सजाएं मिलती हों, वो कैसे चलेगा मुल्क? अपने मुल्क को हम इस तरह के लोगों के हवाले नहीं कर सकते जो हमारे मुआशरे को बिगाड़ दें, हमारी कदरों को बिगाड़ दें, हमारे कल्चर को बर्बाद कर। नवाज शरीफ 8 फरवरी को चौथी बार वज़ीर आज़म बनेंगे। 4 साल में नून लीग के 84 MNAs ने वफादारी नहीं बदली। चेयरमैन PTI को छोड़ने वालों की लाइन लगी हुई है। ख्वाजा आसिफ का सियालकोट में वर्कर कन्वेंशन से खिताब। कहा कि नवाज शरीफ को मिटाने वाले खुद रुल गए, मिट गए। चेयरमैन PTI के खिलाफ निकाह केस में खबर मानिका का अदालत से रजू। खबर मानिका के चेयरमैन PTI और बुशरा बीबी को सख्त सज़ा की इस्तदा की गई है। बुशरा बीबी और PTI के सरबराह के दरमियान शादी से पहले नाजायज़ ताल्लुकात थे। नाजायज़ ताल्लुकात के बिना पर बुशरा बीबी को तलाक देने पर मजबूर हुआ। खबर मानिका का अदालत में बयान। अदालत ने 3 गवाहों में ओन चौधरी, मुफ्ती सैयद खबर मानिका को नोटिस जारी कर दिए हैं, जबकि खबर मानिका इस्लामाबाद के सिविल जज कुदरत के अदालत में पेश हुए, जबकि शिकायत दर्ज करवा दी है। शहरी मोहम्मद हनीफ ने गैर शरई निकाह केस चंद दिन कबल वापस लिया था। आसिफ जरदारी के इंटरव्यू से लगता है कि बिलावल भुट्टो की भुड़ों से मुतल्लिक बातें वालिद के लिए थी। नून लीग के रहनुमा मियाँ जावेद लतीफ़ का कहना है कि नून लीग के लिए आज भी लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं है। लेवल प्लेइंग फील्ड होती तो नवाज शरीफ से मुआज़रत की जाती, रेड कारपेट बिछाया जाता। साने हनोमई के बाद PTI सियासी जमात नहीं रही। जलाओ घिराओ के मास्टर माइंड को जेल में जो है सहूलतें दी जा रही हैं। बगावत पर उकसाने के जुर्म में पाक फौज का बड़ा इकदाम। पाक फौज के 2 रिटायर्ड अफसरान को कोर्ट मार्शल पर सजा सुना दी गई है। ISPR के मुताबिक आदिल फारूक राजा को 14 साल जबकि हैदर रजा मेहदी को 12 साल कैद की सजा सुनाई गई है। दोनों की कैद बामुशक्कत होगी। सजा के तहत 21 नवंबर 2023 से दोनों रिटायर्ड अफसरान के रैंक जब्त कर लिए गए हैं। इससे मुतालिक हम मज़ीद तफसीलात जान लेते हैं। जावेद बलोच हमारे साथ मौजूद हैं। जी जावेद। पाक फौज ने 2 रिटायर्ड अफसरान आदिल फारूक राजा और हैदर रजा मेहदी को सजा सुना दी। दोनों का पाकिस्तान आर्मी एक्ट के तहत फील्ड जनरल कोर्ट मार्शल किया गया है। ISPR के मुताबिक दोनों रिटायर्ड अफसरान को फौजी एहलकारों को बगावत पर उकसाने के जुर्म में सजा सुनाई गई है। अदालत ने 7 और 9 अक्टूबर 2023 को दोनों को मुजरिम करार दिया। 14 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई है, जबकि हैदर रजा मेहदी को 12 साल कैद बामुशक्कत की सजा सुनाई गई। सजा फराइज की अंजाम दही में गफलत, रियासत के तहफ्फुज और मफाद के मुनाफी काम करने पर सुनाई गई है। दोनों जासूसी से मुतल्लिक ऑफिशियल सीक्रेट एक्ट 1923 की दिफात की खिलाफ वर्जी के मुर्तकिब हुए। सजा के तहत 21 नवंबर 2023 से दोनों रिटायर्ड अफसरान के रैंक भी जब्त कर लिए गए हैं। कराची में एक और आग 11 जाने ले गई है। राशिद मिन्हाज रोड पर शॉपिंग सेंटर में खतरनाक आतिशज़दगी हुई है, जिसमें 7 अफराद तशवीशनाक हालत में अस्पताल में ज़ेर इलाज हैं। 46 अफराद को इमारत से बरवक्त ऑपरेशन करके बाहर निकाला गया है, जबकि इमारत में आग सुबह 6:30 बजे लगी थी, जबकि 8 फायर टेंडर्स, 2 स्नार्कल और वाटर बाउजर्स ने आग बुझाने के अमल में
حصہ لیا ہے. آپ کو بتائیں اس سے متعلق کہ کراچی میں ایک اور آگ جو ہے 11 جانیں لے گئی ہے. راشد منہاس روڈ پر شاپنگ سینٹر میں خطرناک آتش زدگی ہوئی ہے جس میں 7 افراد تشویشناک حالت میں ہسپتال میں زیر علاج ہیں. 46 افراد کو عمارت سے بروقت آپریشن کر کے باہر نکالا گیا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ عمارت میں آگ صبح 6:30 بجے لگی تھی. 8 فائر ٹینڈنٹس 2 سنارکلز اور واٹر باؤزرز نے آگ بجھانے کے عمل میں حصہ لیا ہے. یہاں وقت ہوا ہے بریک کا. اسٹے ود اس. یہاں بتائیں کہ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے فہد ہارون کو ایک بار پھر وزیر مملکت اور معاون خصوصی مقرر کر دیا ہے جبکہ فہد ہارون کو ڈیجیٹل میڈیا کا قلم دان سونپا گیا ہے. وہ پاکستان کے سب سے سینئر اور معزز میڈیا شخصیات میں سے ایک ہیں. فہد ہارون اپنے نئے عہدے کے لیے تجربات اور جدت لا رکھے ہیں. فہد ہارون بین الاقوامی اور مقامی میڈیا ہاؤسز میں مرکزی عہدوں پر فائز رہے جن میں FPCCI کی پریس اینڈ الیکٹرانک میڈیا کمپنی کے چیئرمین اور پاکستان براڈ کاسٹر ایسوسی ایشن کی رکنیت بھی شامل ہے. فہد ہارون ممتاز تعلیمی اداروں کی مشاورتی کمیٹی میں خدمات انجام دے رہے ہیں اور ان کی قیادت کو صنعت کے متعدد ایوارڈز بشمول ممتاز ستارہ امتیاز سے بھی نوازا گیا ہے. فہد ہارون مرحومہ فرحیہ رضا کے بیٹے اور آن جہانی نشاط افزا کے نواسے بھی ہیں. آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں اس سے متعلق کہ نگراں وزیر اعظم انوار الحق کاکڑ نے فہد ہارون کو ایک بار پھر وزیر مملکت اور معاون خصوصی مقرر کر دیا ہے جبکہ فہد ہارون کو ڈیجیٹل میڈیا کا قلم دان سونپا گیا ہے. وہ پاکستان کے سب سے سینئر اور معزز میڈیا شخصیات میں سے ایک ہیں. فہد ہارون اپنے نئے عہدے کے لیے تجربات اور جدت لا رہے ہیں جبکہ فہد ہارون بین الاقوامی اور میڈیا ہاؤسز میں مرکزی عہدوں پر فائز رہے جن میں FPCCI کے پریس اینڈ الیکٹرانک میڈیا کمیٹی کے چیئرمین اور پاکستان براڈ کاسٹر ایسوسی ایشن کی رکنیت بھی ان کے شامل ہے جبکہ فہد ہارون ممتاز تعلیمی اداروں کی مشاورتی کمیٹیز میں خدمات انجام دے رہے ہیں. ان کی قیادت کو صنعت کے متعدد ایوارڈز بشمول ممتاز ستارہ امتیاز سے بھی نوازا گیا ہے جبکہ فہد ہارون مرحومہ فرحیہ رضا کے بیٹے اور آن جہانی نشاط افزا کے نواسے بھی ہیں. پنجاب کے 10 اضلاع میں اسمارٹ لاک ڈاؤن کا دوسرا روز ہے اور لاہور میں 3 بجتے ہی تاجروں کے چہروں پر مسکراہٹ آ گئی ہے. مارکیٹس کھل گئی ہیں اور گاہک بھی آنا شروع ہو گئے ہیں. اس سے متعلق ہمیں اپڈیٹ کریں گے عبدالوہاب شاہر. جی وہاب. جی بالکل. اسمارٹ لاک ڈاؤن کا دوسرا روز ہفتے کو جو ہے وہ کاروبار دوپہر 3 بجے کھولنے کی اجازت تھی اور آج بھی صورتحال جو ہے وہ ایسی ہی دکھائی دی کہ صبح کے وقت میں دکانوں کے باہر سٹالز لگے, دکانیں بند تھیں, لیکن اب 3 بجتے ہی لاہور کی تمام چھوٹی اور بڑی مارکیٹوں میں دکانیں جو ہیں وہ کھلنا شروع ہو چکی ہیں اور مارکیٹوں میں عوام کا رش بھی پڑنے لگا ہے. لوگ اپنی دکانوں پہ آ گئے ہیں اور اپنی دکانیں کھول کر اب صفائیاں شروع کر دی ہیں. اپنی دکانوں کو جو ہے وہ تیار کیا جا رہا ہے اور یہ انارکلی کے مناظر آپ کو دکھا رہے ہیں کہ انارکلی میں بھی 3 بجتے ہی تمام مارکیٹوں کو, دکانوں کو کھولا جا رہا ہے اور گاہک جو اگر بات کریں تو گاہک بھی جو ہے وہ 3 بجے پہ انتظار کر رہے تھے کہ 3 بجے اور پھر مارکیٹوں کا رخ کریں اور شاپنگ کی جائے. تو یہاں پر مارکیٹوں میں جو ہے وہ 3 بجے بجتے ہی لوگوں کی آمد و رفت بھی شروع ہو چکی ہے. دکاندار بھی دکانوں پر پہنچنا شروع ہو چکے ہیں, گاہک بھی جو ہے وہ مارکیٹوں کا رخ کر رہے ہیں اور اتوار کے روز جو ہے وہ پنجاب حکومت کی جانب سے مکمل طور پر بند رکھنے کی جو ہے وہ ہدایت جاری کی گئی ہے کہ اتوار کو مکمل طور پر تمام کاروباری سرگرمیاں بند رہیں گی, کوئی دکان نہیں کھلے گی اور ہفتے اور جمعے کے روز جو ہے 2 دن دوپہر 3 بجے تک بند رکھنے کا اعلان اور فیصلہ کیا گیا تھا. جی. قلاب کے علاقے پیشوا میں سیاحوں کی گاڑی کھائی میں جا گری ہے اور حادثے میں 4 افراد جواہک ہو گئے ہیں اور 16 زخمی بتائے جا رہے ہیں. زخمی طبی امداد کے لیے مدین سول ہسپتال منتقل کر دیے گئے ہیں جبکہ سیاح کلام سے واپس منگورا کی طرف آ رہے تھے. یہاں وقت تو بریک کا ساتھ رہے گا. نیوز اسٹوڈیو سے اب تک کے لیے اتنا ہی. دیکھتے رہیے نیو پاکستانیوں کی آواز.